बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैंने कोरोना के हवाले से जो सूरत हाल है उस पर बात करनी थी, लेकिन उससे एक इम्पॉर्टेंट मसला सामने आया है। गुज़श्ता रोज़ तहकाल पेशावर में एक शहरी पर पुलिस की गैर इंसानी तशद्दुद की जो वीडियो सामने आई है, इसकी तहक़ीक़ात के हवाले से मैं बात करूँगा कि कल से जब से ये वीडियो सामने आई है, इसके ऊपर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद ख़ान साहब ने उसी वक्त एक्शन लिया है और उस पे कल से हमने कल पूरा दिन और फिर पूरी रात और अभी तक जो सूरत हाल है वो मैं आपके सामने रखूँगा। हम समझते हैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की उस विज़न की मैं बात करूँगा कि तहरीक इंसाफ नाम इंसाफ का है। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की उस विज़न को फॉलो करते हुए वज़ीर आला महमूद खान साहब ने कल से यह फैसला किया है कि ये जो शहरी के साथ तहकाल पेशावर में जो वीडियो सामने सोशल मीडिया पे आई है, कल भी इस पे मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस रात को की थी, लेकिन आज मैं आपके सामने उसकी डिटेल शेयर करूंगा कि उस पे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने क्या एक्शन लिया है अभी तक। तो उसमें यह हो नहीं सकता कि खैबर पख्तूनख्वा में चाहे कोई भी डिपार्टमेंट हो, वहां पे किसी शहरी के साथ इस तरीके की दरिंदगी हो, और उसके खिलाफ हमने जो एक्शन लिया है कल से वो मैं आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले तो जो वीडियो में SHO तहकाल समेत 4 एहलकार पहले से मुअत्तल किए जा चुके हैं, और उसी वक्त जो वीडियो में नजर लोग आए थे पुलिस के एहलकार, उनको हमने हवालात में बंद कर दिया है। वो इस वक्त हवालात में है। SHO तहकाल को भी सस्पेंड कर दिया गया है और उसके खिलाफ भी FIR दर्ज हो चुकी है। इस तरीके से मैं बात करूंगा कि SSP पेशावर ऑपरेशन को भी उनके ओहदे से हटा दिया गया है कल रात को। हम समझते हैं, मैं अभी खुद थोड़ी देर पहले आज इस पे पूरी मीटिंग हुई है और उस मीटिंग वज़ीर आला महमूद खान साहब के ज़ेर सदारत हुई, जिसमें चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर काज़िम नियाज़ साहब, IG खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर सनाउल्लाह अब्बासी साहब और दिगर हमारे होम डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी और दिगर सेक्रेटरीज और वज़ीर कानून मौजूद थे। उसमें हमने मज़ीद इस हवाले से एक्शन लिए। वो जो एक्शन हमने लिए हैं आपके सामने, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। इस वक्त हमने फैसला किया है कि हम इस खैबर वज़ीर आला महमूद खान साहब के क़यादत में जो सदारत में जो अभी मीटिंग हुई है, उसमें हमने फैसला किया है कि खैबर पख्तूनख्वा ट्रिब्यूनल ऑफ इंक्वायरी ऑर्डिनेंस के तहत हाई कोर्ट के पेशावर हाई कोर्ट के फाजिल जज की निगरानी में तहकीकात करवाएंगे। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की मशावरत से जज साहब का नाम नोटिफाई किया जाएगा। इस जुडिशियल इंक्वायरी जिसकी तकमील के लिए 15 रोज की मुदत मुकर्रर की जाएगी, फाजिल ट्रिब्यूनल मामले की जुडिशियल इंक्वायरी करेगा, तमाम जरूरी गवायान के बयानात रिकॉर्ड करेगा और इस वाक़े के तमाम जिम्मेदारान का बिला इम्तियाज तायुन करेगा। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत 1 माह के अंदर इंशाअल्लाह रिपोर्ट पब्लिक करेगी और तमाम जिम्मेदारान को करार बाकी सजा दी जाएगी। इसमें ये जो हमने फैसला किया है, ये
ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے اس ویژن کے مطابق ہم نے ابھی تک جو فیصلے کیے ہیں اور یہ جو فیصلہ ہم نے کیا ہے جوڈیشل انکوائری کی کہ اس میں جو اس میں ملوث ہوگا اس کے خلاف ہم نے ہر صورت میں کارروائی کرنی ہے، اس کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ میں بات یہ کروں گا کہ ہر معاشرے میں اور ہر طبقے میں اچھے اور برے ہوتے ہیں لوگ۔ جہاں پہ ہم نے ایس ایچ او سمیت 4 اہلکار کو معطل کر کے اور اس میں 3 اہلکار اس وقت لاک اپ میں ہیں، وہاں پہ ایس ایس پی پشاور آپریشن پشاور کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے اور جوڈیشل انکوائری کا ہم نے فیصلہ کیا ہے۔ وہاں پہ میں یہ بات ضرور کروں گا کہ یہ جن لوگوں کی غلطی ہے یا جن لوگوں نے یہ درندگی کی ہے اس کے خلاف ہم سزا دیں گے۔ ویسے خیبر پختونخوا پولیس کی میں بات رکھوں گا، میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں خیبر پختونخوا پولیس نے تقریباً 1500 شہادتیں دی ہے اور یہ ایڈیشنل آئی جی سے لے کر سپاہی تک اس مٹی کے لیے، اس صوبے کے لیے اپنی جانوں کی نذرانے پیش کی ہے۔ میں اگین یہ بات کروں گا کہ جو غلط ہوگا اس کو سزا ملے گی، اس کے لیے ہم نے یہ کیا، لیکن میں ساتھ یہ بھی کروں گا کہ یہ خیبر پختونخوا پولیس چند اہلکاروں کی وجہ سے ہم سب کو کٹہرا میں نہیں کھڑا کر سکتے۔ ان کی جو قربانیاں ہیں اور جو ہماری پولیس نے ماضی میں کی ہے اور جو اس وقت جو ٹیررزم کے حوالے سے ان کی قربانیاں ہیں، جو نذرانے اپنی زندگیوں کے پیش کیے، اسی وقت ہم اس کا بھی ذکر ضرور کریں گے کہ کرونا وبا ہو یا صوبے میں سیلاب آیا ہو یا صوبے میں زلزلہ ہو یا ٹڈی دل کا مسئلہ ہو، کوئی بھی واقعہ ہو یا لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہو، خیبر پختونخوا پولیس فرنٹ لائن پہ لڑی ہے اور لڑ رہی ہے۔ تو اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جہاں پہ ابھی تھوڑی دیر پہلے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے انسٹرکشن پہ میں خود تہکال پشاور اس شہری کے گھر گیا ہوں جس کی ویڈیو ریلیز ہوئی ہے، ان کے خاندان کے ساتھ، اس کی پوری فیملی کے ساتھ میں نے 1 گھنٹہ گزارا ہے اور میں نے ان کو یہ دہانی کرائی ہے اور یہ میں تھرو پریس آپ کے میڈیا کے توسط سے کہ انشاءاللہ تعالی ان کے ساتھ جو یہ زیادتی ہوئی ہے خیبر پختونخوا حکومت وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے قیادت میں انشاءاللہ تعالی ان لوگوں کو ہم کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ اس موقع پہ اس فیملی، اس خاندان کے ساتھ خیبر پختونخوا کی حکومت مکمل کڑی ہے۔ تو مقصد یہی ہے کہ جو بھی غلط کام کرے گا، اس طرح کی درندگی کرے گا، اس کے خلاف جو ایکشن ہم نے پہلے بھی لیے، ماضی میں بھی لیے، اور آج جو اور کل سے جو ایکشن اور آج جو ہم نے فائنل فیصلہ کیا، میں ایک دفعہ دہرانا چاہتا ہوں کہ ہم خیبر پختونخوا وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے قیادت میں جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ خیبر پختونخوا ٹریبیونل آف انکوائری آرڈیننس کے تحت پشاور ہائی کورٹ کے فاضل جج کی نگرانی میں تحقیقات کروائیں گے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے مشاورت سے جج صاحب کا نام نوٹیفائی کیا جائے گا۔ اس جوڈیشل انکوائری جس کی تکمیل کے لیے 15 روز کی مدت مقرر کی جائے گی، فاضل ٹریبیونل معاملے کی جوڈیشل انکوائری کرے گا، تمام ضروری گواہان کے بیانات ریکارڈ کرے گا اور اس واقعے کے تمام ذمہ داران کو بلا امتیاز تعین کرے گا۔ خیبر پختونخوا حکومت 1 ماہ کے اندر یہ رپورٹ پبلک کرے گی اور تمام ذمہ داران کو قرار واقعی سزا دی جائے گی۔ خیبر پختونخوا کی پولیس میں اس طرح کے واقعات کی قطعی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔